لشکر السلام علیکم کے جو رہے ٹھیک ٹھاک ہوئے اللہ نے احسانوں کو اللہ نے احسانی اللہ نے مہربانی کو اللہ نے دوستو نمام ہو نانا دا برادی کی ایٹم ہو نانا بلوچی ایٹم ہو نانا نمام ہو نا پیش کے نا جملن تو مچے تاؤں کبو تاکہ نانا دا براوی ہو بلوچی ایٹم ہو مافار مولی کار اور سنگتا قرآن کمیس کے ذرے ہر رنگا چپرے ہمارے خلقوں سے لوگ رہا ہمارے کل پڑھو کا پروگرام میں ملک اور نانا پروگرام بہت جوانو جوانو وشیگا کا ان کے دیکھیوں مطلی گفیوں ان کے رائیوں کرنی جو نانا نمی کمیز کرو نمہ بار بار مہربانی کو مہربانی والا وشات شمارا سلام باتیں ہاں شمارا پروگرام شرک شرک پیش دار لیں وزی میں بلوچا درست درچی کا کلچر مطابق اور کلچر دائرہ شمارا پروگرام شمارا لیں شما مہربانی بکنے اچھی کہ شما بھی کوشش بکنے کمیز بکنے تھا اچھی کہ شما مارا کمیز کریں ماں کوشش کریں شما را مزید شرے شرے پروگرام شرے شرے کلچر مطابق اور چاکری پروگرام شما را مطلب داریں تو شما ماش میں موتانی شما مارا کمیز کریں ہما کجام بٹن یہ میں چنجھنے درو میں پروگرام آٹومیٹک شما شما سائیڈ آگے تو لہذا شما را خبر بھی شما را کمیز کریں گی تر وشے بہترین فنکار کلچرہ چھے وابستگی آئیے بعض تعلقات بعض شرعہ کار کا اور میں کلچرے شرعہ شرعہ جو ہمارے چیر دوں کی بلوچی الفاظ ہمائی بھی ڈر نہ کر سکے انشاءاللہ کریم شوہ دیمہ کہے اور شرعہ ایٹم ہے گوما کہے چونکہ ماں بھی آئے ہوا شرعہ ایٹم آت کے بعد اور مزید انشاءاللہ مجھے پتہ ہوشتا تھا کمیس بکنزا ہے شمارہ خبر بھی کی ماں درو جب ثقافت یا کلچرے وہ دی بعض دیم برگی اور شمہ کمیز بی بی تو گوڑا ماں باز دیمہ کار کر اور شرے شرے شمارا پاکستانی دائرہ تک شمارا ماں شرے شرے پروگرام پر ادارے سلام علیکم دوستو نیوزکار ڈانس پروڈکشن مدی میں برائے مہربانی میں ایک چینل آپ کا سبسکرائب ضرور کریں پاکستان زندہ باد